बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं पावर टॉक। नाज़रीन किराम, इस वक्त मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल तशवीशनाक है। ईरान की अमरीका और इसराइल से जंग फैलती जा रही है। इस जंग के असरात पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया पर मुरतब हो रहे हैं और पाकिस्तान जैसे ममालिक जो कि इस रीजन में एक अहम किरदार रखते हैं, ईरान के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं और ईरान और मशरिक़ वुस्ता के ममालिक के साथ पाकिस्तान के अच्छे ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान के लिए डिप्लोमेटिकली इस पूरे के पूरे सिनेरियो में बहुत से चैलेंजेस हैं। इकोनॉमिक चैलेंजेस तो पूरी दुनिया फेस कर रही है, लेकिन इस सब के अंदर पाकिस्तान के वेस्टर्न बॉर्डर पर जो अफगान तालिबानी रिजीम की जानिब से जारियत की जाती है, जो फितना अल खवारिज की सरपरस्ती की जाती है, और अब उसका तदारुक करने के लिए पाकिस्तान का ऑपरेशन गज़ब लिल हक, ये वो जंग है जो ऑप्शनल नहीं है, ये बका की जंग है, ये दहशत गर्दी के खिलाफ जंग है और ये जंग पाकिस्तान ने लड़नी है और पाकिस्तान ये जंग लड़ रहा है। इस हवाले से पाकिस्तान के चैलेंजेस क्या हैं, इस जंग का इख्तिताम किस तरह से होगा और तालिबानी रिजीम इस वक्त क्या सोच रही है और पाकिस्तान क्या इरादा रखता है, इन तमाम तर चीज़ों पर बात करते हैं। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब ने, दिफाई तज्जियाकार हैं। ताहिर खान साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, अफगान सहाफ़ी हैं। पहले ब्रिगेड साहब मैं आपकी जानिब आऊँगा। इस वक्त पाकिस्तान की अफवाज जो हैं वो हमने देखा कि बड़ा अरसा हमने रिलक्टेंस दिखाई, लेकिन अब रिजॉल्व के साथ हम जा रहे हैं और ये जंग ऑप्शनल नहीं है, लेकिन अब हमें लड़नी पड़ रही है और दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ हमारी मजबूरी है। पाकिस्तान ये कार्रवाइयाँ कर रहा है, रिजॉल्व के साथ कर रहा है। ऑपरेशन गज़ब लिल हक को आप किस तरह से देखते हैं और जो जारी कार्रवाइयाँ हैं उन्हें भी? जी हाँ, बहुत शुक्रिया। देखें, अगर आप इसका बैकग्राउंड देखें कि आप देखें अफगान तालिबान जब पावर में आए हैं और अगस्त 2021 में, और उससे पहले आप देखें कि पाकिस्तान में उससे पहले वाले साल में 49 टेरर अटैक थे, और उसके तालिबान के आने के बाद जो स्पाइक हमने देखी टेररिस्ट एक्टिविटीज की, और जिस तरीके से चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा था या बलूचिस्तान के एरियाज में थे, वहां पे हमने तेजी देखी। और पाकिस्तान देखें, पाकिस्तान जब तालिबान वापस आए तो पाकिस्तान में खुशियां मनाई गई। आई वॉज वन ऑफ देम। और हमें तवक्को थी कि इनके आने के बाद जो हमारे वेस्टर्न बॉर्डर्स हैं वो सेफ रहेंगे, लेकिन ऐसा हो नहीं सका। लेकिन जिस तरीके से इन्होंने 180 डिग्री का एक हमने यू टर्न देखा, और इसके बाद से उन्होंने और फैसिलिटेशन की इन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को, उन्होंने कहा कि बेसिकली उन्होंने कहा ये तो हमारे अपने लोग हैं, हमारे साथ लड़े हैं। सो देयर फोर आप देखें कि एक बैत भी की हुई है। टीटीपी की जब हम बात करते हैं तो एलिजियंस भी है, जी। और उन्होंने कहा एक सिक्के के दो रुख हैं, उनको आम भी किया, एक्यूब भी किया, फैसिलिटेट भी किया, और बहुत सारे वजूहात थे। बाकी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन भी थी। तो हमारी कोशिश रही, पिछली गवर्नमेंट ने भी कोशिश की, उन्होंने एक फार्मूला तय किया हुआ था। इसके बाद कोशिश की गई कि यहाँ से उलमा भी गए हैं, यहाँ से जरगे भी गए हैं, और आप देखें रीजनल चैनल्स भी हमने यूज किए। चाइनीज इसमें इन्वॉल्व रहे, सेंट्रल एशियन रिपब्लिक इसमें इन्वॉल्व रहे हैं। आपने देखा यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के साइड लाइन्स में बातचीत होती चली, वो होती गई इसके बारे में। मॉस्को फॉर्मेट से बात की गई, एससीओ के प्लेटफॉर्म से बात की गई। फॉरेन मिनिस्टर आपके सेवरल टाइम गए, एम्बेसडर दुरानी पहले जाते रहे, फिर एम्बेसडर सादिक वहां पे जाते रहे हैं, आपके इंटीरियर मिनिस्टर गए हैं। तो हमने हर वो मुमकिन कोशिश की कि तालिबान से बात की जाए, रजीम से करके पाकिस्तान इस चीज को सेटल करे। लेकिन फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के टेक ओवर करने के बाद उन्होंने बड़े क्लैरिटी के साथ अफगान पॉलिसी हमारी दी थी। उन्होंने कहा था कि हम किसी स्टेटस को की बात नहीं करेंगे, कोई अपीसमेंट की हमारी पॉलिसी नहीं होगी, और उन्होंने कहा था कि हम एज ए वी विल एक्ट एज अ हॉट स्टेट। और उसके बाद आपने देखा कि हमने स्मगलिंग पे क्रैक डाउन किया, और इसके बाद जो इलीगल अफगान नेशनल्स थे उनको डिपोर्ट किया, और इसके अलावा साथ ही जो एसएससी कार्ड होल्डर थे उनको किया, कुछ जो पीओआर कार्ड वाले थे उनको भी भेजा। और इसके साथ साथ देखे वन डॉक्यूमेंट कंसेप्ट हम लेके आए हैं, और तोरखम पे भी और चमन में भी। सो उसके बाद देखें कि दहशतगर्दी पाकिस्तान में जो जारी रही बहुत तेजी के साथ, और स्पेशली जब रिसेंट वाकयात हुए, तलाई कला इमाम बारगाह में शहादतें हुई, और उसके ताने बाने अफगानिस्तान से मिले, जुडिशल कम्प्लेक्स में हुआ, पिशावर में एफसी के हेडक्वार्टर पे हमला हुआ, बन्नू में हमला हुआ, वहां पे कर्नल गुलफराज की शहादत हुई। इसी तरह अभी रिसेंटली आप देखें जो बाजौर में वाकया हुआ, बिल्कुल। खानदान के 4 बच्चे शहीद हुए। सो पाकिस्तान मजबूर हुआ, पाकिस्तान सो देयरफॉर हम स्ट्रेटेजिक रिस्ट्रेंट एक्सरसाइज के इसके बाद हमने ये जवाब दिया
ऑपरेशन का जो है ये ऑपरेशन सही। जारी रहेगा। और इसमें यह है कि तब तक जारी रहेगा अनटिल हम अपने मतलूबा नताइज हासिल नहीं करते हैं। और इसके लिए ये है कि हम ये भी चाहेंगे कि दोहा एक्कॉर्ड की भी इम्प्लीमेंटेशन हो, पाकिस्तान की डिमांड की भी इम्प्लीमेंटेशन हो, और एक वेरीफाइबल मैकेनिज्म ऑन ग्राउंड होगा, तो तब चीजें आगे बात चल सकती है, वन इट विल कंटिन्यू। एग्जैक्टली वेरीफाइबल एक्शन की तरफ तो ये आते नहीं है। हमने देखा इससे पहले भी जो मुज़ाकरात हुए, जो राउंड्स, हमें प्रोग्राम में जावेद मलिक साहब हैं, उन्होंने भी ज्वाइन किया है, साबिक सफ़ीर हैं। जावेद मलिक साहब की जानिब आने से पहले ताहिर खान साहब मैं आपका इनपुट लूँगा। पाकिस्तान की कार्रवाइयाँ जो इस वक्त जारी हैं, ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़, आपको पता है कि अपनी पूरी आबोताब से जारी है, इसे आप किस तरह से देख रहे हैं और अफ़गान साइड पे इस वक्त क्या सोच पाई जा रही है? बहुत शुक्रिया। अफगान साइड का तो जाहिर बात है, कभी कभी एज ए सहाफ़ी तो हम बात करते हैं, यहाँ भी करते हैं, वहाँ भी करते हैं। तो एक बात तो मैं इसलिए बताऊंगा आपको कि वहाँ पर जब तालिबान हुकूमत वहाँ पर उन्होंने कंट्रोल हासिल कर लिया था, तो एक सोच तो वहाँ थी कि वहाँ जंग ख़त्म हुई है और पाकिस्तान में भी ये सिलसिला ख़त्म हो। और आपको याद होगा कि जब साबिका इमरान खान साहब की हुकूमत में मुज़ाकरात हुए थे, तो बुनियादी तौर पे ये अफगान तालिबान हुकूमत की पाकिस्तान को तजवीज़ थी और पाकिस्तान ने तजवीज़ मान ली थी। उस वक्त यही सोच होगी कि ये ट्राई कर लेते हैं। तो मैं ज़ाती हवाले से बात तो मुनासिब नहीं होता, लेकिन क्योंकि मौजू इसी तरह है कि कुछ चीज़ें सामने आनी चाहिए। तो 2022 जून में मैं जब काबुल में था और सिराजुद्दीन हक्कानी जो तालिबान के वजीर दाखिला है उनसे मिला, तो वो उस वक्त मेज़बानी कर रहे थे। मुज़ाकरात उस वक्त ख़त्म नहीं हुए थे, पीटीआई की हुकूमत ख़त्म हुई थी, वो तो मार्च अप्रैल में चली गई थी, लेकिन जुलाई तक मुज़ाकरात जारी रहे। तो उनकी वहाँ सोच थी कि क्योंकि उनको भी मालूम था कि मसले पाकिस्तान के साथ होंगे। और बदकिस्मती फिर ये हुई, जो यहाँ सूरत हाल पैदा हुई कि पाकिस्तान ने 4.5 साल डिप्लोमेसी की कोशिश की, काफ़ी सारे दौरे हुए, इस्लामाबाद में मीटिंग हुई, लेकिन पाकिस्तान में यहाँ मसाइल बढ़ गए। और आपको ये तो सरकारी फिगर है कि तालिबान हुकूमत आने के बाद जो शहादतें हैं सिर्फ सिक्योरिटी फोर्सेस की, वो 3,000 से ज़ायद है। और ये तकरीबन गुज़िश्ता माह वाले फिगर्स है, उसके बाद भी काफ़ी सारे हमले हुए हैं। तो पाकिस्तान में 60% तालिबान हुकूमत आने के बाद ये वाक़यात में इजाफा हुआ है, जो कि यहाँ पर इस तरह किसी को तवक्को नहीं थी कि हालात वहाँ पर हो जाएंगे। तो लिहाजा अफगान तालिबान को देखना पड़ेगा कि वो पाकिस्तान जिसने सबसे पहले का इस्लामाबाद में सफारत खाना आपके हवाले किया, जब दुनिया ने उस वक्त दुनिया सोच रही थी कि हमने क्या करना है, पाकिस्तान ने चंद महीने बाद वज़ारे खारिजा का खुसूसी OIC ममालिक का बुलाया इस्लामाबाद में, पड़ोसी ममालिक का एक ग्रुप बनाया, 6 ममालिक जो है इस पर उनका, और इन तमाम पाकिस्तान ने ये इनिशिएटिव लिया। और इसका मकसद यही था कि अफगान तालिबान की हुकूमत को इसलिए सपोर्ट की जाए, पूरी दुनिया उनको सपोर्ट करे कि वहाँ पर जंगें हुई हैं। अफगानिस्तान में 45 साल और फिर 20 साल अमरीकियों की लड़ाई हुई है, लेकिन बदकिस्मती से वहाँ तो वो कहते हैं कि अमन कायम हो गया, लेकिन पाकिस्तान में मामला उल्टा हो गया। और अब उन पे मुनहसर है कि क्या अफगान तालिबान अभी एक जंगी ग्रुप है या वो 4 करोड़ से ज़्यादा आबादी पे हुकूमत करते हैं। तो उनको देखना पड़ेगा कि वो पाकिस्तान जो आपका वकील था वो जंग पे क्यों चला गया है, और क्या अफगानिस्तान के लोग मजीद जंग चाहते हैं। वो तो 45 साल जंगों से तो वो मुतासिर हुए, तबाह बर्बाद हो गए हैं। तो लिहाजा उनको अमन की ज़रूरत है पड़ोसियों से और पाकिस्तान जैसे मुल्क से, क्योंकि अफगानिस्तान को ज़्यादा नुकसान मेरी नज़र में होगा अगर आपकी तिजारत वहाँ नहीं खुली। 6वां महीना शुरू होने वाला है, 11 अक्टूबर को सरहदें बंद हुई है, तिजारत बंद है, ट्रांजिट बंद है, जो 1965 से पाकिस्तान ट्रांजिट फैसिलिटी अफगानिस्तान को दे रहा है। और फिर कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट जो है वो बंद है। इकोनॉमिक साइड पे हम जरा कम बोलते हैं, इकोनॉमिक साइड पे इसलिए बोलना चाहिए कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के लिए बहुत ज़बरदस्त किस्म की एक मार्केट थी, वो अफगानिस्तान से जा रहा है, और पाकिस्तान के लिए भी थी। मैं नहीं कह रहा हूँ कि सिर्फ उनको थी और हमारी ज़रूरत नहीं थी। हमारे गुज़िश्ता साल 6 महीनों में 33% इजाफा हुआ एक्सपोर्ट का सिर्फ अफगानिस्तान को, उनका 16% था। तो 16 और 33 को अगर आप देखें तो अफगानिस्तान को ज़्यादा इसलिए फेवर करता है कि हम 25 करोड़ का मुल्क है, वो 4 करोड़ का मुल्क है। तो लिहाजा अफगानिस्तान को सोचना पड़ेगा कि यहाँ पर जो इस तरह के वायलेंस है, ये तो सिक्योरिटी पे दुनिया का कोई मुल्क कंप्रोमाइज नहीं करता। बिल्कुल आपका पॉइंट आ गया। मैं जावेद मलिक साहब आपकी जानिब आऊँगा। पाकिस्तान ने बहुत रिस्ट्रेंट दिखाया, पाकिस्तान ने डिप्लोमेसी को चांस दिया। हमने दोहा में
پھر استنبول میں، پھر ایون ریاض میں بہت سے مذاکرات کے دور چلے، اور پاکستان نے اس مرحلے پر بھی ریسٹرینٹ دکھایا جس مرحلے پر شاید کوئی اور دنیا کا ملک اتنا ریسٹرینٹ نہ دکھاتا، شاید ڈپلومیسی کو چانس بھی نہ دیا جاتا. لیکن ہم نے اکتوبر 2025 میں بھی ایک کوشش کی، اور اب جب بس ہوئی ہے ہماری تو پھر ظاہری بات ہے ہمیں یہ آپریشن لانچ کرنا پڑا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس وقت کیا طالبانی رجیم جو کہ ایک سٹیٹ کے طور پہ ایکٹ کرنے چاہیے تھے، وہ نان سٹیٹ ایکٹرز کے طور پہ ایکٹ کر رہے ہیں، ارریشنالٹی کا شکار ہیں، تو اس سب میں الٹیمیٹلی اس کا حل کیا نکلے گا؟ دیکھیے، وہ کبھی کبھی یہ کہتے ہیں انگریزی میں کہ یو کی ناٹ ہیلپ سم بڈی ہو ڈزنٹ وانٹ ٹو ہیلپ دیم سیلوز. مجھے یاد ہے جب میں اسلام آباد میں اسکول میں پڑھ رہا تھا تو وہاں پہ اس وقت یہ افغان کا جب جنگ شروع ہوئی سوویت یونین کے ساتھ، تو لاکھوں کی تعداد میں ہمارے افغانی بہن بھائی جو ہیں وہ پاکستان، اسلام آباد اور مختلف شہروں میں آئے، اور مجھے بڑے اچھی طرح سے یاد ہے کہ ہم نے ان کو بڑے کھلے دل سے اوپن آرمز کے ساتھ ویلکم کیا. اور ہمارے پاکستان اور افغانستان کے عوام کے درمیان جو محبت کا رشتہ ہے وہ تو ہمیشہ قائم رہا ہے اور رہے گا انشاءاللہ. اور جو ہمارے سے پہلے ہمارے جو شریک گفتگو تھے، دوست، وہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان نے ہر فورم پہ، چاہے ہیومینٹیرین فورم ہو، چاہے ڈپلومیٹک فورم ہو، چاہے دوحہ ٹاکس ہوں، چاہے استنبول میں ہوں، پاکستان کی یہ کوشش رہی ہے، ہمیشہ رہی ہے کہ جب جنگ تھی افغانستان میں تو اس وقت بھی ہم نے سپورٹ کیا، اور جب اللہ نے کیا کہ وہ جنگ کے بادل جو ہے وہ چھٹے اور کچھ ہوپ آف اسٹیبلٹی وہاں پہ آئی، تو پاکستان نے ایک بھائی کی حیثیت سے افغانی دوستوں کی مدد کرنے کی کوشش کی کہ ان کے انسٹیٹیوشنز بلڈ ہوں وہاں پہ. جو ایک ملک 40 سال سے جنگ کا شکار ہے، وہاں پہ کچھ ڈیولپمنٹس کے راستے بن سکیں. تو جو کوششیں پاکستان کی تھیں جن کا ذکر کر رہے تھے کہ جب رجیم آئی وہاں پہ تو اس وقت تو کوئی بھی اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھا. تو اگر کسی نے ان کا ساتھ دیا تھا وہ پاکستان تھا. لیکن انفارچونیٹلی بڑے دکھ سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے افغانی بہن بھائی تو آف کورس ان سے محبت ہماری ہمیشہ رہے گی، لیکن جو رجیم اس وقت پاور میں ہے وہ ان تمام چیزوں کو بھولتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور وہ اس سمت میں، یعنی اس رستے میں چل پڑی ہے جو کہ ان کے اپنے ہی مفاد میں نہیں ہے. اور کچھ پاکستان کے دشمنوں کے ساتھ مل کر وہاں پہ ایسے لوگوں کو انہوں نے ہاربر کرنا شروع کر دیا جو پاکستان پہ ہی حملہ آور ہو گئے. تو یہ تو تشویشناک بھی تھا، حیران کن بھی تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک عام پاکستانی بھی یہ دیکھ کے ابھی تک سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ کیا ہوا ہے. ایک ایسا ملک جس کے ساتھ ہم ہمیشہ کھڑے رہے ہیں، ان تھک اینڈ ان تھن، ان گڈ ٹائمز اینڈ ان بیڈ، وہ ہمارے اوپر ہی حملہ آور ہو گئے ہیں. اور یا ان کے اندر کچھ لوگ اگر وہاں پہ بیٹھے ہوئے حملہ آور ہیں تو وہ ان کو روک کیوں نہیں رہے. تو پاکستان کی پیشنس کا جو پیمانہ ہے وہ تو کافی حد تک لبریز ہونے کے بعد ہمیں مجبوراً، جہاں تک میں سمجھتا ہوں، اس ایکشن کو لینا پڑا. اور یہ بھی بڑا اسٹریٹیجک اور میں سمجھتا ہوں کہ سرجیکل آپریشن ہوگا ان عناصر کے خلاف، یعنی بالکل بھی افغان لوگوں کے خلاف یہ ایکشن نہیں ہے. یعنی پاکستان اور افغان کے جو ہمارے جو افغان بہن بھائی ہیں وہ ہم ایک ہیں، ہمارا ایک مذہب ہے، ہمارا ایک ثقافت ہے، ہم وی آر ون پیپل، ہمارے کت اینڈ کن ہیں وہ. تو ان کے ساتھ تو محبت کا رشتے کی صرف الفاظ میں نہیں بلکہ ہم نے اپنے عملی طرز عمل سے جو ہے وہ اس کو ثبوت دیا ہے. آج نہیں دیا، پچھلے 40-50 سال سے دے رہے ہیں کہ وہ تو ہمارے بہن بھائی ہیں، ان کے ساتھ تو ہماری محبت ہمیشہ رہے گی، لازوال رہے گی. لیکن جو ایسے عناصر کو انہوں نے وہاں پہ پناہ دی ہوئی ہے، یہ بہت ہی تشویشناک بات ہے کہ کیوں طالبان رجیم نے ایسے لوگوں کو وہاں پہ پناہ دی جو کہ پاکستان پہ حملہ آور ہو رہے ہیں. اور آپ جانتے ہیں کہ ان میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو ہمارے دشمنوں کی پشت پناہی حاصل ہے. تو میں تو پاکستان انشاءاللہ اس آپریشن کو کنٹینیو کر کے ان عناصر کا خاتمہ کرنے کے بعد، اس کے باوجود پاکستان، مجھے یقین ہے اس چیز کا کہ پاکستان میں جو بھی حکومت ہوگی اور افغانستان میں جو بھی لوگ آئیں گے ایک ڈیموکریٹک سیٹ اپ کے نتیجے میں، ان کے ساتھ ہم ایک دفعہ سے پھر وہی محبت کے رشتے، ثقافت کے، ہماری اکنامک ٹائز، ہمارا جو ٹرانزٹ ٹریڈ کا ذکر ہو رہا تھا وہ بہت ضروری ہے، وہ ہونا چاہیے، جلد از جلد بحال ہو وہ، تاکہ یہ جو عناصر ہیں ان کا خاتمہ ہونے کے فوراً بعد انشاءاللہ ہم ترقی کی طرف گامزن ہو سکیں مل کے. بالکل جاوید ملک صاحب، بڑا امپورٹنٹ اور ویلڈ پوائنٹ ہے کہ نمائندہ حکومت ہونی چاہیے، وہاں پر سب کی ریپرزنٹیشن ہونی چاہیے. بریگیڈ صاحب، آپ کی جانب آؤں گا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر سینٹی پریویل نہیں کرتی اور طالبانی رجیم کسی بات پر نہیں آتی، جو کہ امید کم ہی ہے کہ وہ کسی ریزنیبل بات کے اوپر آئیں، تو پاکستان کو الٹیمیٹلی پھر کیا کرنا ہوگا؟ کیا ہمیں بفر زون کی طرف بڑھنا پڑے گا، یا پھر ہمیں اپنے یہ جو کارروائیاں ہیں ان کی فریکوینسی اور انٹینسٹی کو انکریز کرنا پڑے گا؟ تو دیکھیں جی، اس میں کوئی شک نہیں، آپریشن بالکل کنٹینیو رہے گا جب تک انٹل وی اچیو آور آبجیکٹیوز، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے.
सेकंड आप देखेंगे इसी के प्रोसेस के दरमियान में भी आप रेप्चर्स हम देख सकते हैं जो विद इन अफगान तालिबान रजीम के अंदर है, या कंदहार की सोच डिफरेंट है, काबुल की सोच डिफरेंट है। फिर नॉर्दर्न अलायंस दोबारा एक्टिव हो चुके हैं, अहमद मसूद है, उस्ताद अता है, और बहुत सारे और लीडर है, रशीद दोस्तम की बात की जा रही है, हिज़्ब वहदत वाले एक्टिव हुए हैं। तो देखें कि 42% पश्तून्स की रिप्रेजेंटेशन है, लेकिन इसमें मेजॉरिटी पश्तून भी तालिबान रजीम के साथ नहीं है। और 58% अदरवाइज जो नॉन पश्तून्स है, ताजिक हैं, उज़्बेक हैं, हज़ारे हैं, वो देर आउटसाइड द गवर्नमेंट। और जो इंक्लूसिव गवर्नमेंट की बात दोहा में बात की गई थी, तो वो तो हुआ नहीं है। तो लाइकली ये है कि देखें एक स्ट्रगल जो पावर के लिए, ऑलरेडी दे डोंट वांट टू लीव द पावर, कंदहार वाले या काबुल वाले। कंदहार वाले दे ट्रस्ट नहीं करते हैं काबुल वालों को, देयरफॉर देखिए हर डिप्टी मिनिस्टर जो है मुल्ला हिब्बतुल्लाह का अपॉइंटेड बंदा है जो उनके साथ है। तो वो एक मिसट्रस्ट भी है दरमियान में। फिर वो पश्तून दुर्रानीज एंड गलजाइज का भी आपस में वो एक डिफरेंस है। और फिर तो मेरा ख्याल में ये आप देखेंगे कि ऑपरेशन तो एक तो जारी रहेगा, और सेकंड जो है कि जो बफर ऑलरेडी हम इतने ऑलरेडी जो हम जो कर चुके हैं, जो कैप्चर पोस्टें की हैं, जहां हमने ज़ोब के एरिया में या सरबाजा के सामने या ऊपर एरियाज में, तो हम तो वैसे भी अदरवाइज अंदर ही हैं। और फिर यू कैन नॉट रूल आउट पॉसिबिलिटी। आप देखें कि तुर्किया ने ऐसा किया, जब लगातार हमले हो रहे थे तुर्किया पे, और ये पीकेके वाले जो दहशतगर्द थे वो कुर्द कर रहे थे, तो सीरिया से कर रहे थे। सो दे इन्वेडेड सीरिया, तुर्किया ने, दे वेंट इनसाइड 30 किलोमीटर्स, और उन्होंने जाके दे एस्टेब्लिश ए बफर। उसके बाद कोई हमला नहीं हुआ। और आज देखें जब आप ऑपरेशन कर रहे हैं तो पाकिस्तान में नॉट कोई मेजर ऑपरेशन, कोई हमला नहीं हुआ है, कोई सुसाइड हमला नहीं हुआ है। तो बाकी जो इक्का दुक्का वाकयात है, जो बाजोड़ में एक बच्चों की शहादतें हुई है वो वाकया था, या प्रॉब्ली करप्ट में कहीं पे शहादतें हुई थी पुलिस की। तो बाकी ऐसा नहीं है। और कोई यू नेवर नो कि पास यू कैन नॉट रूल आउट पॉसिबिलिटी। अब जिस तरफ अगर रहेंगे दहशत गर्दी रहेगी तो वाखान को भी हम ले सकते हैं, तो उसके तो कोई हमें कोई मसला ही नहीं होगा। सो मेरे ख्याल में बॉल इज इन द कोर्ट ऑफ अफगान तालिबान रजीम। और आप देखेंगे कि जिस तरीके से आप दुनिया की सारी कंसंट्रेशन ईरान के ऊपर है, मिडिल ईस्ट में, वेस्ट एशिया पे है, आप देखेंगे जब वहां से फारिग होंगे तो नेक्स्ट इधर भी सोच रहे होंगे, क्योंकि दोहा अकॉर्ड की इंप्लीमेंटेशन नहीं, यू नेवर नो, प्रेसिडेंट ट्रम्प किसी स्टेज पे कह भी सकता है वी आर गेटिंग आउट ऑफ दोहा अकॉर्ड। बड़ा वैलिड पॉइंट है। इख्तिताम पे ताहिर खान साहब, आप अफगान उमूर के माहिर हैं, आपकी जानिब आऊँगा। एक कमेंट ज़रूर लूँगा कि इस वक्त काबुल और कंधार में भी एक डिवाइड है, लेकिन इसके साथ ही साथ NRF है, फिर AFF है, अफगानिस्तान फ्रीडम फ्रंट, और फिर ऑब्वियसली अंदर दीगर ग्रुप्स भी हैं। तो आपको लगता है कि ये जो एक तालिबानी रजीम की हुकूमत है ये कमज़ोर पड़ती जा रही है, और पाकिस्तान की स्ट्राइक्स जो हैं वो इन्हें मज़ीद कमज़ोर करती जा रही हैं? जिस तरह मैंने थोड़ा सा पहले आपसे कहा कि अवाम अफगानिस्तान के जो है वो जंगों से थक गए हैं, और वो बिल्कुल भी नहीं चाहते कि कोई जंग हो, वो इकानमी की तरफ जाना चाहते हैं। और अफगानिस्तान में जब से तालिबान है उस पर मैंने बड़े ट्रेवलिंग की है, यानी जनूब में भी गया हूँ, शुमाल में भी गया हूँ, और लोगों से जब हम मिलते थे तो लोगों की ये शुरू में की बात करता हूँ, जब तालिबान की ये हुकूमत नहीं आएगी, तो बड़े तवक्कुआत लोगों के इसलिए थे कि जंग के माहौल में गो के वो जंग, ऐसी जंग तो थी, लेकिन वहाँ पर 4 मरतबा तो इंतखाबात हुए हैं, जैसे भी हुए हैं, लेकिन इंतखाबात तो हुए हैं। 2 इलेक्टेड सदर, हामिद करज़ई ने 2 मरतबा, फिर अशरफ गनी ने, तो वो चीज़ें भी गई। फिर तालीम जो है, तालीम का मसला है, मिलियंस जो है वो लड़कियाँ बच्चियाँ जाती थी स्कूलों में, वो आपने रोक लिया। और अभी ये 5वां साल शुरू हो गया उसका, जो नौरोज़ होता है अप्रैल में, उसका नया साल शुरू होता है, अभी लड़कियों को दोबारा इजाज़त नहीं है। तो पहले से काफ़ी सारे मसाइल थे, तो अब ये जो जंगी हालत पैदा हुई है ये उनको देखना पड़ेगा कि ये क्यों। तो मेरे ख्याल में अफगान अवाम बिल्कुल भी ये वाली सूरत हाल नहीं चाह रही। तालिबान के लिए बड़ा चैलेंज रहेगा, क्योंकि आपने मीडिया कंट्रोल, आपने सियासी जमातें पर पाबंदी लगाई, वहाँ पर इंतखाबात नहीं हो रहे, तो आप अपने लिए चैलेंज खुद बढ़ा रहे हो। तो जब पाकिस्तान से मतलब कि एक तवक्कुआत यही थी कि आपका ट्रेड बढ़ेगा, कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट जो टाकी गैस प्रोजेक्ट है, सालों से उस पर काम नहीं हो रहा था जंगों की वजह से, तो एक मौका पैदा हुआ था। फिर जो ट्रांसमिशन लाइन है बिजली का, जो हम सेंट्रल एशिया से खरीदेंगे, कासा 1000 जो प्रोजेक्ट का नाम है, तो वो अफगानिस्तान से आना है, उनको ट्रांजिट फीस मिलेगी। अभी जो गुज़िश्ता साल के साथ डार साहब गए थे, और पाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और अफगानिस्तान की जो कनेक्टिविटी, जो रेलवे लाइन दस्तखत हुए हैं फिजिबिलिटी रिपोर्ट के लिए, ये चीज़ें अफगानिस्तान हाथ से जाने देगा, क्योंकि फिर वो नहीं।
تو لوگوں کی یہی ہے. میں دوبارہ اسی بات کروں گا. آپ نے کابل اور کندہار اور اس کی بات کی ہے. تو ملا عمر کا دور مجھے یاد ہے کہ ملا عمر کے دور میں حالانکہ یہ اس طرح میڈیا سوشل میڈیا نہیں تھا, ٹی وی چینل نہیں تھے, انٹرنیٹ کا اس طرح معاملہ نہیں تھا, موبائل فون اس طرح کے نہیں آئے تھے, لیکن ملا عمر کی ایک بات کو جب وہاں سے کندہار سے وہ آرڈر کرتے تھے تو پوری دنیا, پورا افغانستان, طالبان حکومت اس کو مانتے تھے. اب ایسا نہیں ہے. اب کبھی کبھی آپ دیکھتے ہیں کہ کبھی لوگ اظہار کرتے ہیں, طالبان کے اپنے لوگ کرتے ہیں اور اوپنلی کرتے ہیں, اس کی ماضی میں مثال نہیں ہے. اسی وجہ سے کرتے ہیں کہ افغانستان میں اب نئے جنریشن ہے, وہاں پر جوان لوگ ہیں, انہوں نے دنیا دیکھی ہے, وہ باہر بالکل, اور دور بدلتا جا رہا ہے اور اب ظاہری بات ہے افغانستان کے عوام جو ہیں وہ بھی جاگ رہے ہیں. بہت بہت شکریہ طاہر خان صاحب, جاوید ملک صاحب اور بریگیڈیئر خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین اکرام, یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ناظرین اکرام, پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں بے یقینی کی فضا ہے. اس وقت کچھ پتہ نہیں کہ سیاست آخر کیا کروٹ لے گی, کس نہج پر جا کر پاکستان کا سیاسی منظرنامہ رکے گا, اور ان بدلتے ہوئے حالات میں, جیو پولیٹیکل صورتحال میں اور پاکستان کے ایسٹرن اور ویسٹرن محاذوں پر جاری کشیدگی کے درمیان کیا پاکستان ایک نیشنل کنسنسس اور کیا ایک سیاسی اتفاق رائے پیدا بھی ہو سکے گا یا نہیں. ان تمام تر باتوں کو ڈسکس کرتے ہیں. ہمیں پروگرام میں جوائن کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما امجد علی خان نیازی صاحب نے اور پاکستان مسلم لیگ نواز کے رہنما علی گوہر بلوچ صاحب نے. پہلے نیازی صاحب آپ کی جانب آؤں گا. امکانات تو یہ ظاہر کیے جا رہے تھے کہ عید کے دنوں تک کوئی نہ کوئی ریلیف ملے گا, کوئی مثبت پیش رفت آ سکتی ہے اور شاید پاکستان تحریک انصاف کو عید کے بعد سڑکیں گرم نہ کرنی پڑے. لیکن اب جو سچویشن بن چکی ہے اگر ہم اسے دیکھیں تو اب پاکستان تحریک انصاف آخر کیا کرے گی عید کے بعد, کیونکہ ملاقاتیں بھی نہیں ہو رہی, صحت کے حوالے سے تشویش بھی اپنی جگہ پر ہے اور ایک قومی اتفاق رائے تو بہت دور ہے, ابھی تو بیسک چیزوں کے اوپر بھی کوئی بات نہیں ہو رہی. رحیم مخدوم, اس وقت آپ سمجھتے ہیں جہاں انڈیا آپ کے بارڈر پہ بیٹھا ہے, جہاں افغانستان کے ساتھ آپ کا کانفلکٹ چل رہا ہے اور ایران کا بارڈر بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں تک اسرائیل جو ہے وہ پہنچا ہوا ہے, تو آپ خود اندازہ کریں کہ اس ماحول کے اندر گورنمنٹ کو یہ سوچنا چاہیے تھا کہ ملک کے اندر جو آپ کی 3 طرح کی آپ کے ایشوز ہیں. سب سے بڑا آپ کا سیکیورٹی ایشو ہے, دوسرا آپ کا معاشی ایشو ہے, تیسرا آپ کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے. تو اس ماحول کے اندر آپ کو کیا کرنا تھا, کیا کرنا ہے, میرے خیال میں پورا پاکستان کی میڈیا دیکھ بھی رہا ہے اور سن بھی رہا ہے اور کہہ بھی رہا ہے. اس کے باوجود وہ سمجھتے ہیں کہ میں نے ملک کے اندر سٹیبلٹی نہیں لانی. اگر سٹیبلٹی نہیں آتی تو آپ کی معاشی پوزیشن جو ہے گلف کے اندر اور پھر ایران کے اوپر جو حملے یا جنگ چل رہی ہے امریکہ اور اسرائیل کی, تو آپ خود اندازہ کریں کہ اس ماحول میں آپ کی معیشت ڈے بائی ڈے نیچے آ رہی ہے, جہاں پہ آپ سو کالڈ کفایت شعاری کا جو راگ الاپ رہے ہیں اس سے آپ کو کیا ملے گا, جبکہ آپ کی بیسک چیزیں آپ نے طے ہی نہیں کی. جب آپ بیسک چیزیں کی طرف دیکھ ہی نہیں رہے, آپ بڑی چیز کو چھوڑ کے آپ چھوٹی چھوٹی جو ہے وہ ٹھیک ہے, اس میں بھی اچھی چیز ہے, میں اس کو برا نہیں کہتا, لیکن چاہیے یہ تھا کہ آپ ان ریئل سینس جہاں پہ آپ بڑے بڑے جہاز خرید رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی ہم کفایت شعاری کر رہے ہیں کہ ملازمین کے ہم 5 سے 30% جو ہے وہ ان کی کٹوتی کر گئی, اس سے تو کچھ نہیں ہوگا. چاہیے تو یہ تھا کہ آپ اپنے بڑے خرچے کم کرتے, ملک کے اندر سٹیبلٹی لے کے آتے, تاکہ معیشت کو جو سہارا دیا جا سکتا وہ دینا چاہیے تھا, جو کانفیڈنس ہونا چاہیے تھا صنعت کاروں کے اندر یا سرمایہ کاروں کو, وہ آپ نہیں دے پا رہے. اور اس سے ہو کیا رہا ہے کہ جو آپ کا سرمایہ ہے وہ دن بدن آپ دیکھیں کہ ایک سٹاک مارکیٹ ہی چل رہی تھی, وہ بھی اب ہزاروں
پوائنٹس جو ہے وہ ڈیلی بیسس پہ نیچے آ رہی ہیں. جہاں بہت پوری دنیا کی سٹاک مارکیٹ ڈاؤن ہو رہی ہے وہاں پہ ہماری جو ہے وہ ڈیلی اربوں میں نیچے جا رہی ہے. تو خود آپ اندازہ کریں کہ ایک ہوتی ہے میرے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ پرائرٹیز ہوتی ہیں گورنمنٹ کی. چونکہ یہ بینیفیشری ہے, کیونکہ تحریک انصاف جتنے زیر عتاب رہے گی یہ بینیفیشری ہے, تو وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم اسٹیبلٹی کی طرف جاتے ہیں تو ہماری پھر جگہ نہیں بنتی. مے بی یا شاید ان کے یہ خیال ہو. پرائرٹیز دیکھیں, پرائرٹیز نہیں ہے ملک کے اندر استحکام لانے کی. تو پاکستان تحریک انصاف نے ہمیشہ بڑا دل دکھایا ہے کہ آپ دیکھیں کہ ہم عدالتوں میں بھی جا رہے ہیں, عدالتوں سے فیصلے بھی لے رہے ہیں. آپ سے 3-4 دن پہلے بھی فیصلہ آیا کہ جی وکلاء کو بھی ملنا دیا جائے, لیڈران کو بھی ملنے دیا جائے, فیملی کو بھی ملنے دیا جائے. لیکن اس کے باوجود آج کی بھی صورتحال آپ کے سامنے ہے. اس ماحول کے اندر جہاں پہ آپ کے ایسٹرن, آپ نے خود کہا کہ ایسٹرن اور ویسٹرن بارڈر گرم ہے, تو خود آپ اندازہ کریں کہ قومیں کس طرح آگے بڑھتی ہیں, یہ گورنمنٹیں کیا کرتی ہیں. لیکن یہاں پہ جو ہے وہ ایک ہی بات ہے کہ ہم ہیں, باقی جو ہے وہ صحیح کوئی نہیں ہے. امجد صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. علی گور بلوچ صاحب آپ کی جانب آؤں گا. گورنمنٹس یوزلی ہم یہ دیکھتے ہیں دنیا بھر میں ایسا ہوتا ہے کہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز جو ہیں وہ بھی حکومتیں لیتی ہیں, پہلا قدم بھی حکومت اٹھاتی ہے اپوزیشن کو اگر ایک پیج پر لانا ہے. یہ ایک بڑا ٹیسٹنگ ٹائم ہے, اور اس میں اگر ملاقاتیں بحال ہو جاتی, اس طرح کے معاملات کچھ ہو جاتے کہ ہم کہتے کہ بھئی کچھ سی بی ایمز ہو گئے ہیں اور بات قومی اتفاق رائے کی طرف, قومی یکجہتی کی طرف جا رہی ہے, تو آپ کو نہیں لگتا کہ بہتر ہوتا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, آپ نے جو بات کی ہے وہ بات تو بڑی مناسب ہے, اور باتیں کرنے کی حد تک تو یہ باتیں ٹھیک ہے, لیکن دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ آن گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں, فیکٹس کیا ہیں. اصل مسئلہ یہ نہیں ہے. حکومت نے ہمیشہ پی ٹی آئی کو ہمیشہ یہی مذاکرات کی بات ہوئی تو ہم مذاکرات کی دعوت دی. تو لاسٹ ٹائم جو آفر کی ہے وہ خود پرائم منسٹر صاحب نے کی ہے کہ آپ آئیں اور آ کر بیٹھیں اور ہم سے بات چیت کریں, جو آپ کی کوئی جائز بات ہے, جو کوئی ہم کر سکتے ہوں, جن معاملات میں کوئی حکومت سے آپ کو کوئی ایسا شکوہ شکایت ہے جو سمجھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ جاتی ہے, تو وہ ٹیبل پہ بیٹھ کے بات ہو سکتی ہے اس ٹاپک پر. اور ہمیشہ جو راستے نکلتے ہیں وہ سیاسی پارٹیز کے آپس میں گفت و شنید کے ذریعے نکلتے ہیں. لیکن یہاں پر تھوڑی سی بدقسمتی یہ ہے کہ جو رویہ ہے پی ٹی آئی کی اعلیٰ قیادت کا, بالخصوص مانی پی ٹی آئی کی طرف سے, وہ لگاتار جس طرح سے ریاست کے خلاف ہی صرف بیانیاں بنانا ہے اور ریاست کے اداروں کو ٹارگٹ کرنا ہے, اور وہ اس رویے سے وہ ٹس سے مس نہیں ہوتے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہی وجہ ہے کہ جس وجہ سے انہوں نے اپنی ایک سیاسی شناخت کھو چکے ہیں ایز اے پی ٹی آئی پارٹی, اور ایک انتشاری شناخت بن چکی ہے ان کی. لہذا آپ دیکھیں جو لاسٹ ملاقات جس میں انہوں نے کہا تھا, ان کی ایک بہن کی ملاقات ہوئی تھی مانی پی ٹی آئی کے ساتھ, تو اس ملاقات میں اس کے بعد خیر ان کے بیٹوں کی فون پہ بات ہوئی ہے, ابھی وہ ان کا بیماری کے مسائل رہے ہیں, پھر ان کی اہلیہ کی ملاقات ان سے ہوتی رہتی ہے. تو اس بہن نے بھی باہر آ کر جب کیا, ساتھ ہی جو آپ دیکھ رہے تھے سوشل میڈیا پر ٹرولنگ شروع کر دی گئی, اور ریاستی اداروں کے خلاف اور آرمی چیف کے خلاف اور گورنمنٹ کے اداروں کے خلاف وہ باتیں شروع ہو گئی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اصل میں نظر ثانی کرنے کی خود پی ٹی آئی کو ضرورت ہے کہ معاملات جو ہے وہ 9 مئی سے حل نہیں ہوں گے. معاملات جو ہیں وہ لاک ڈاؤن کرنے سے نہیں ہوں گے. معاملات جو ہیں وہ مطلب ہے کہ ملک میں انتشار پھیلانے سے حل نہیں ہوں گے. ریاستی اداروں کے خلاف باہر سے وی لاگر کے ذریعے جو ہے اگر آپ گالم گلوچ کریں گے اور ہرزہ سرائی کریں گے تو یہ اپنے بھی آپ خود مشکلات پیدا کر رہے ہیں. پی ٹی آئی کو خود سوچنا چاہیے. اس طرح سے وہ اپنی پولیٹیکل سپیس پر تو خود ہی حملہ آور ہو رہے. صحیح ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں امجد علی خان صاحب اس پر آپ کا انپٹ ضرور لوں گا.
گورنمنٹ ہمیشہ یہی بات کرتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف انتشار کی طرف بڑھتی ہے، یا بیانیہ بڑا سخت ہوتا ہے، یا ملاقات اگر ہم نے کروا دی تو کوئی بڑا سخت ٹویٹ آ جائے گا، لیکن اس میں دوسری رائے یہ ہوتی ہے ہمیشہ سے کہ بھائی آپ کچھ نرمی دکھائیں گے تو بیانیہ بھی نرم ہو جائے گا۔ آپ کیا دیکھتے ہیں یہ سچویشن کیا ہے آخر، اور اس کا حل کیا ہوگا الٹیمیٹلی؟ اگر اسی طرح سے یہ برف نہ پگھلی تو اس کا تو الٹیمیٹلی ملک کو ہی نقصان ہے۔ مختوم، سوچنے کی بات ہے، ڈی کوڈ گورنمنٹ یا کرنا نہیں چاہتی یا سمجھنا نہیں چاہتی۔ خان صاحب نے اپوزیشن لیڈر سینٹ کے اندر اور اپوزیشن لیڈر نیشنل اسمبلی کے اندر ان کو یہ اختیار دیا کہ آپ مذاکرات کر سکتے ہیں، آپ جو ہے وہ تحریک بھی چلا سکتے ہیں۔ خان صاحب نے اپنی ٹیم جو ہے وہ میدان میں اتاری ہے۔ کیا گورنمنٹ نے اس سلسلے میں دونوں اپوزیشن لیڈران سے کوئی سی بی ایمز کرنے کی کوشش کی ہے یا انہیں انگیج کرنے کی کوشش کی ہے؟ تو آپ دیکھیں کہ سوائے ٹی وی کے اوپر بیانات دینے کے علاوہ سنجیدہ نوعیت کی نہ انہوں نے خود اپنی اتحادیوں کے ساتھ مل کے کوئی ٹیم تشکیل دی ہے کہ جو تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے جو ہمارا سیٹ اپ ہے اس کو انگیج کیا جائے، نہ اپوزیشن لیڈران کو انگیج کیا جائے یا پاکستان تحریک انصاف کے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس یہ مینڈیٹ نہیں ہے۔ یہ مینڈیٹ چونکہ دو اشخاص کو دیا جا چکا ہے، ٹیم میدان میں اتاری جا چکی ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ آج تک کوئی سنجیدہ نوعیت کی بات چیت ان سے کی گئی ہے یا نہیں کی گئی، وہ آپ کے سامنے ہے، وہ آپ بہتر سمجھتے ہیں مجھ سے زیادہ۔ صحیح ہو گیا۔ اچھا، اس میں بلوچ صاحب آپ کی طرف آؤں گا۔ دیکھیں، پاکستان تحریک انصاف کا تو یہی موقف ہے کہ یہ اگر کشیدگی رہتی ہے تو اس کی بینیفیشری در حقیقت پاکستان مسلم لیگ نواز ہے یا حکمران جماعت ہے، اور حکمران جماعت تو کبھی نہیں چاہے گی معاملات حل ہوں، تو اسی لیے یہ پرابلمز کریٹ کیے جاتے ہیں اور کوئی سپیس پاکستان تحریک انصاف کے لیے بن نہ جائے، یہ ڈر ہے غالباً۔ تو ایک تو آپ اس پر اپنا انپٹ دیجیے گا، دوسرا پاکستان تحریک انصاف عید کے بعد آبویسلی اسٹریٹ موومنٹ کی طرف بڑھنے کا ارادہ رکھتی ہے، تو کیا حکومت پریشان ہے اس کو لے کر؟ علی گور بلوچ صاحب، آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی، آپ کی آواز آ رہی ہے۔ جی، میں آپ سے یہ پوچھ رہا تھا کہ آپ اس سچویشن کو کس طرح سے دیکھتے ہیں، اور اس میں ابھی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ عید کے بعد اسٹریٹ موومنٹ کی طرف بڑھنے کا ارادہ بھی رکھتی ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کا یہ ماننا ہے کہ گورنمنٹ اور حکمران جماعت بینیفیشری ہے پی ٹی آئی اور اس لڑائی کی، اور گورنمنٹ تو کچھ ہونے نہیں دے گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی سڑکوں پر آنے کا بھی ارادہ رکھتی ہے، تو کیا حکومت پریشان ہے اس کو لے کر؟ نہیں، میرا خیال ہے گورنمنٹ کے لیے جو چیلنجز ہیں نا وہ اور ہیں۔ گورنمنٹ کے لیے چیلنجز ہے پاکستان کی معیشت کو بحال کرنا، گورنمنٹ کے لیے چیلنجز ہیں جس طرح سے کہ یہ اسرائیل، امریکہ اور یہ جنگ اور ان جنگی حالات کی وجہ سے جو اثرات پاکستان پر اور دیگر مسلم ممالک کے اوپر اس کے ہیں، ان کے ساتھ ایک انتہائی دانش مندی کے ساتھ نپٹنا، وہ ایک چیلنج ہے۔ گورنمنٹ کے لیے چیلنج ہے کہ جو کے پی کے سے دہشت گردی ہو رہی ہے اور ان دہشت گردوں کی جس طرح سے سہولت کاری کے فرائض پی ٹی آئی کی وہاں کی صوبائی حکومت کرتی، وہ چیلنجز ہے۔ یہ احتجاج اور یہ چیزیں گورنمنٹ کے لیے چیلنجز نہیں ہیں، اور یہ ان کو بھی پتہ ہے۔ یہ تو انہوں نے زیادہ ایک فائنل اینڈ لاسٹ کال بھی کی تھی۔ امجد نیازی تو انتہائی شریف آدمی، میرا بھائی ہے بڑا، میں ویسے کہہ رہا ہوں کہ جو وہ گنڈا پور کے ذریعے کیر والی لاٹھیاں لے کر یہ حملہ آور ہوتے رہے تو کیا حاصل ہوا؟ ان کو کچھ حاصل ہوا؟ کچھ انہوں نے پولیٹیکلی اچیو کیا ہو، کچھ انہوں نے یہ کہتے تھے جیل کی دیواریں توڑ کے خان صاحب کو رہا کر کے لے آئیں گے، تو اس طرح معاملات حل نہیں ہوتے۔ بہرحال وہ ان کی ایک اپنی مرضی ہے، یہ اسٹریٹ ایجیٹیشن کہیں یا جون سے بھی ایجیٹیشن چلائیں، وہ ان کو اپنا رائٹ ہے، لیکن اگر یہ کوئی غیر قانونی قدم اٹھائیں گے تو پھر حکومت اور حکومتی ادارے اس طریقے کے ساتھ میرا خیال ہے معاملات کو نپٹیں۔ صحیح ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا، بہت بہت شکریہ۔ علی گور بلوچ صاحب اور امجد علی خان نیازی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اکرام، اسی کے ساتھ مخدوم صاحب کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔